नासिर हुसैन शाह साहब, आप रिस्पॉन्स करना चाह रहे थे। मैं माजरत ख्वाह हूँ, कुछ देर होगी आप तक आने में। जी बिल्कुल, मैं सिर्फ ये वजाहत करना चाह रहा था जो बैरिस्टर सैफ आपने बात की कि मैं पहले भी कह चुका हूँ कि सीएम मुराद अली शाह साहब ने हमेशा इन चीज़ों को पॉइंट आउट किया और जितनी सीसीआई की मीटिंग्स हुई, जो भी इस तरह के इशू थे, उस पर वाहिद एक ही चीफ मिनिस्टर की तरफ से डिसेंडिंग नोट्स आते रहे और फिर उन्होंने अपनी बात को बिल्कुल उजागर किया। लेकिन कोई तरीक़ेकार होता है, कभी उन्होंने इस तरह से बात नहीं की। और अली बुखारी साहब मेरे बड़े मेहरबान हैं और जिस तरह वो बात कर रहे हैं, काश इनके सब लोग इसी तरह बात करें। और उन्होंने जो हकायक बयान किए उसमें कोई दो राय नहीं है, उसमें बहुत सारी हकीकतें हैं। लेकिन मेरे कहने का मकसद है कि स्पोक्स पर्सन हमने देखे हैं ना, जो पीटीआई के रहे हैं, और जिस तरह से उन्होंने बात की, और इससे तो डिनाइल नहीं किया जा सकता कि जो तर्ज सियासत बानी पीटीआई ने यहाँ पे इंट्रोड्यूस कराई या लोगों के जहनों में जिस तरह के बीज बोए, जो फिर 9 मई भी हुआ और फिर और भी। अब हम तो 21 जून को बीबी शहीद की सालगिरह मना रहे हैं पूरे मुल्क में। ये एहतजाज अगर कोई भी करती है पार्टी, उसको पुरअमन एहतजाज का हक है और हम लोग कभी भी उस चीज़ को नहीं रोकते। लेकिन जिस तरह का इनका रवैया या ट्रैक रिकॉर्ड है, उसमें तो हमेशा इसी तरह के इश्यूज आते हैं कि ये कहते कुछ हैं, फिर वो पुरतशद्दुद वाक़यात की तरफ चले जाते हैं। आपने देख लिया, जब अदालतों ने भी ने इजाज़त दी थी तो खान साहब ने रुकना कहाँ था, कहाँ पहुँच गए। फिर अदालतों की मोहब्बतें थी कि वो कह रहे थे कि जी इनको ये मैसेज ही नहीं मिला होगा। फिर कहीं और अगर इनको इजाज़त मिली तो वहाँ भी जिस तरह से इनका रिएक्शन आया या जो रहा है, तो इस वजह से तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं। लेकिन पुरअमन मुज़ाहरे, पुरअमन एजिटेशन, पुरअमन कोई भी जो बात होगी वो होनी चाहिए। अच्छा। एक हक है आइनी तौर पर, लेकिन खुदारा ये अपने उस पर ज़रूर ध्यान दें। अच्छा शाह साहब, एक सवाल है कि ये बजट के बाद और ख़ास तौर पे ये जो ईद गुजरी है, तो इसके 2-3 दिन में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के कायदीन से रब्ता किया, फ़ोन पर उनको मुबारकबाद भी दी। लेकिन कुछ लोग ये सवाल उठा रहे हैं जी कि लगता यह है कि शहबाज शरीफ साहब को आने वाले दिनों में कुछ सियासी बेचैनी और ख़तरात का एहसास हो गया, तो पीपल्स पार्टी को अब हुकूमत में शमूलियत की दावत दी जा रही है। तो क्या पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत में शामिल होने के लिए तैयार है? देखें, ये तो काफ़ी अरसे से बात हो रही है और मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से, PMLN की तरफ से हमेशा कहा गया है। लेकिन जैसे हमने पहले कहा था कि ये जो गवर्नमेंट की फॉर्मेशन है, वो तो आइनी और पार्लियामेंट की एक बेहतरी के लिए ही हमने इनमें सपोर्ट किया। गवर्नमेंट में एग्जीक्यूटिव में फ़ैसला अभी नहीं हुआ। हमारे यहाँ 2 राय हैं, जिसमें एक राय है कि शामिल हुआ जाए, दूसरी राय है कि शामिल ना हुआ जाए। तो ये फ़ैसला CEC करती है। प्राइम मिनिस्टर साहब के बिल्कुल राब्ते हैं और मेरे ख्याल में कल मीटिंग भी है, जहाँ तक मेरे इल्म में है, प्राइम मिनिस्टर साहब की और मोहतरम चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की भी। लेकिन ये फ़ैसला CEC में होगा अगर कोई इस तरह की बात हुई। हमें तो अभी जो बजट है या जो इस तरह की जो चीज़ें आई हैं, उन पे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं मेरे ख्याल में, जिस पर ज़रूर बात होगी, क्योंकि हम अपने लोगों के लिए बात करते हैं। और ज़ाहिर है पूरे मुल्क में इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी है, जितनी भी प्रोविंशियल असम्बलीज़ हैं वहाँ भी, और ज़ाहिर है नेशनल असम्बली में भी। तो इस पे ज़रूर बात होगी। जी तारक फजल चौधरी साहब, आप भी पिछले दिनों काफ़ी नेगोशिएशंस में शामिल रहे हैं, पीपल्स पार्टी से आपका बड़ा क्लोज़ कॉन्टैक्ट रहा। आपको क्या लग रहा है कि बजट के मामले पे पीपल्स पार्टी के रवैये में कोई लचक आएगी? देखिए, वो ज़रूर हमारे सियासी इत्तेहादी हैं, लेकिन बहरहाल वो अपनी एक अलग सियासी जमात है और हम इस इलेक्शन में भी एक दूसरे के मद्देमुकाबले इलेक्शन भी लड़ के आए हैं और अपने अपने नज़रियात हैं, अपने अपने ज़ाहिर मंशूर हैं। तो उनके जो एतराज़ात हैं बजट के हवाले से या कुछ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एतराज़ किए हैं, वो सारा आंखों पे। और हमारी उसके बाद जो है हमारे सीनियर लीडरशिप की मीटिंग्स हो चुकी हैं, जो पीपल्स पार्टी के सीनियर अकाबरीन हैं, और अभी PM साहब भी इंशाल्लाह बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से मिलेंगे।
تو ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان کے تمام اعتراضات کو دور کریں، اور وہ ہو جائیں گے. کوئی ایسے اعتراض نہیں ہے کہ جنہیں دور کرنا کوئی مشکل ہو. اور شاہ صاحب کو میں بھی دعوت دیتا ہوں کہ آپ بھی فیڈرل گورنمنٹ کا حصہ بنیں اور پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کریں. ظاہر ہے ہمارے بہت سارے کانسٹیٹیوشنل پوزیشنز جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو دی گئی ہیں، تو وہ ظاہر ہے ایک میوچل ایگریمنٹ کے تحت دی گئی ہیں، اور اسی مقصد کے لیے جو شاہ صاحب بات کر رہے ہیں کہ ملک اس وقت قطعی طور پہ متحمل نہیں ہو سکتا کہ ہم سیاسی تناؤ، آپس میں لڑائی جھگڑے اور صرف کوئی پوزیشن اٹین کرنے کے لیے بھاگ دوڑ. تو یہ ایک مقصد جو ملک کو ان حالات سے نکالنا ہے، اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ فیڈرل گورنمنٹ اگر وہ آئے بڑا خوش آئندہ ہے. ایک کانسٹیٹیوشن پوزیشن گورنر پنجاب کی بھی ہے، اور گورنر پنجاب صاحب جو ہیں انہوں نے صرف اتنا مشورہ دیا تھا کہ وہ جو ایک آپ نے ڈیفیمیشن لا جلدی منظور کروا کے ان کو دستخط کے لیے بھیجا تھا، تو انہوں نے کہا ذرا اس پہ تھوڑا سا نظر ثانی کر لیں. وہ 2 دن کے لیے پاکستان سے باہر گئے تو قائم مقام گورنر صاحب تھے جو ملک محمد احمد خان صاحب، انہوں نے فٹافٹ اس پہ دستخط کر دیے. تو لگتا نہیں ہے کہ کوئی آپ کے معاملات ان کے ساتھ اتنے اچھے چل رہے ہیں. میر صاحب یہ تو حکومتوں کے ڈے ٹو ڈے میٹرز ہیں، اور اس میں کئی ایسی چیزیں آتی ہیں جو اپنے آئینی یا قانونی طریقہ کار کے تحت آگے بڑھ رہی ہیں، لیکن جو ان کے میجر تحفظات ہیں وہ ہم دور کر رہے ہیں اور وہ کر دیں گے انشاءاللہ. اچھا علی بخاری صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون الٹیمیٹلی ایک ہی کیبنٹ میں اکٹھے ہو جائیں گے یا نہیں ہوں گے؟ جی بالکل ہوں گے جی، کیونکہ ان کے مفادات اکٹھے ہیں، اور میں تو بڑا کلیئر ہوں کہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں جی. کیسے؟ اچھا، کیا پرائم منسٹر کے الیکشن میں پیپلز پارٹی نے ووٹ نہیں دی؟ کیا سینٹ چیئرمین، کیا اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، ڈپٹی چیئرمین، ان سب نے ووٹ نہیں دی؟ سب نے ووٹیں دی ہیں. کیا سب نے ان کو دی ہیں. ایک سوال ہے آپ سے مؤدبانہ انداز، کیا تحریک انصاف نے پیپلز پارٹی کو مجبور نہیں کیا کہ وہ بادل نہ خواستہ مسلم لیگ نون ہی کو ووٹ دے؟ پہلے تو انہوں نے آپ کو آفر کی تھی. نہیں ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے جی. دیکھیں انہوں نے اپنے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑا، اور ان دونوں کے جو الیکشنز ہوئے ہیں ان کی ڈیٹیلز آپ کو مجھ سے بہتر پتہ ہے، ساری عوام کو پتہ ہے. اب بات یہ ہے کہ انہوں نے کولیوشن کی کانسٹیٹیوشنل سیٹ ساری کی ساری پیپلز پارٹی نے رکھی ہوئی ہیں، گورنر 2 صوبوں کے انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، ووٹس دے رہے ہیں. پلس آپ کو ایک چیز اور بتا دوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی ایک ریسنٹ الیکشن آرڈیننس آیا، اور اس الیکشن آرڈیننس پہ سائن کس نے کیے ہیں؟ قائم مقام پریزیڈنٹ یوسف رضا گیلانی صاحب نے، جن کی اپنی پٹیشن پینڈنگ پڑی ہوئی تھی. یہ تیمور والے کیس میں کہ وہ اپنی پٹیشن پینڈنگ پڑی ہوئی ہے ان کی تیمور ملک بیرسٹر کے خلاف، اور خود آرڈیننس دے کے انہوں نے کر دیا. ہر چیز تو اکٹھی ہے. اگر ایک گورنر باہر نہیں ہے تو آپ کا قائم مقام صدر کر رہا ہے، اور 3 دن پہلے اسمبلی موجود تھی، اور آرڈیننس کے 3 دن بعد بھی سیشن چل رہا تھا. یہ اچھا شاہ صاحب یہ میر صاحب ایک بات کی اجازت دیں گے؟ علی نے چونکہ ذکر کیا اسلام آباد کی انتظامیہ اور پرچوں کا، تو میں صرف ایک جملہ اس پہ عرض کرنا چاہوں گا. دیکھیں اسلام آباد کی انتظامیہ اور ہمارے ایس ایس پی وہ تمام مناظر انہیں بھولے نہیں ہیں کہ جب وہ 2014 کا دھرنا ہو، یا عمران خان صاحب کی پیشیاں ہوں، یا ہائی کورٹ میں احتساب کورٹ میں، ایس ایس پی کو تو مار مار کے انہوں نے آئی سی یو پہنچا دیا تھا، پولیس کی گاڑیاں چلائیں. وہ مناظر بھول گئے اسلام آباد کی انتظامیہ. اس لیے اگر وہ کوئی حفاظتی اقدامات کرتے ہیں تو میرا خیال ہے بالکل ٹھیک کرتے ہیں. اسلام آباد کا نظم و نسق، اسلام آباد کے ڈسپلن، یہاں پہ شہریوں کے مفادات کا تحفظ، یہ ان کی آئینی ذمہ داری ہے، اور اسلام آباد کے شہریوں کی آئینی حقوق ہیں کہ آپ انہیں پامال نہ کریں. میں اس کو ایڈریس کروں گا جی شاہ صاحب. اچھا ناصر حسین شاہ صاحب، ذرا میں یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جو کہا گیا ہے کہ جو ایک آرڈیننس جاری کیا گیا آصف زرداری صاحب کی عدم موجودگی میں، یوسف رضا گیلانی صاحب جب قائم مقام صدر بنے تو انہوں نے اس آرڈیننس پہ دستخط کر دیے، حالانکہ خود انہوں نے بھی ایک پٹیشن دائر کی ہوئی تھی. تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ کال و فعل کا تضاد ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ کہہ رہے ہیں، اور گیلانی صاحب میرے محترم ہیں، میرے بڑے ہیں، لیکن اس پہ ہماری پوری پارٹی میں اس بات پہ ریزرویشنز ہیں، اور سی ای سی کی جب میٹنگ ہوگی تو اس میں ضرور اس بات کو اٹھایا جائے گا، اور بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. دوسری بات یہ کہ جو بخاری صاحب نے بات کی، دیکھیں ہم تو پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ بنی تھی اس کے الائز تھے نا، پی ڈی ایم میں نہ ہوتے ہوئے بھی، لیکن جب الیکشن شروع ہوئے تو پی ایم ایل این نے تو وہاں سے آ کے یہاں پہ ہمارے خلاف سخت اتحاد بنایا، جس میں ایم کیو ایم، جی ڈی اے، جے یو آئی ایف اور سب لوگ شامل تھے، اور انہوں نے تو ہمارے خلاف یہاں پہ الیکشن لڑے. تو جب الیکشن کے رزلٹ آئے تو ظاہر ہے جیسا بھی جو رزلٹ آیا تھا، تو اس وقت پارلیمنٹ کے استحکام کے لیے ہم نے تو پی ٹی آئی کو آفر کی تھی. کیسے بخاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو آفر نہیں کی گئی؟ لیکن وہی بات آ جاتی ہے جو ان کی پارٹی کی پالیسی کہہ لیں، یا بانی پی ٹی آئی کی جو روش ہے سیاسی طور پر، انہوں نے کہا کسی سے بات نہیں کریں گے.
تو ہمیں تو زیادہ ان سے زیادہ شکوے شکایات تو پی ایم ایل این سے تھیں، لیکن پھر ظاہر ہے پارلیمنٹ کے استحکام کے لیے ہمیں ان کو سپورٹ کرنا پڑا، اور وہ ظاہر ہے ملک اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ دوسرے الیکشن کی طرف جایا جاتا، پھر وہ الیکشن 90 دن میں ہوتے یا 9 سال میں ہوتے یا نہ ہوتے، تو ہم پیپلز پارٹی کیا کرتی؟ تو پیپلز پارٹی نے جمہوریت کے لیے یہ کڑوا گھونٹ پیا یا جو کچھ بھی تھا، کڑوا گھونٹ